ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله، صدق الله العظيم. قابل احترام عزیز دوستوں اور بزرگوں، آج کی اس مجلس میں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے پہلے حصے اور پہلے جز کے بارے میں کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں گوش گزار کرنا ہے. یہ وہ باتیں ہیں جو ہم نے اپنے اکابرین سے، بالخصوص میرے والد ماجد علیہ الرحمہ سے، مجلسوں میں ہم نے سنا. اسی کا اعادہ اس موقع پر کیا جا رہا ہے. الفاظ میرے ہیں، مضامین تو یہ بڑے لوگوں کے ہیں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ کے پہلے جز میں اللہ کی توحید کا ذکر موجود ہے. محمد الرسول اللہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ذکر موجود ہے. اب ہم کو یہ جاننا ہے کہ الہ کسے کہتے ہیں. جس میں پانچ چیزیں ہوں گی وہ الہ ہے. غور سے سنیے، بہت باریک باتیں ہیں. یہ وہ باتیں ہیں کہ جو بڑی بڑی کتابوں میں ہم کو نہیں ملتے. اہل اللہ کی صحبتوں کا نتیجہ اور فیض ہے، بالخصوص ہم سب کے مربی سلطان العارفین حضرت شاہ صفی غلام محمد صاحب نور اللہ مرقدہ نے ان تعلیمات کو بڑے اچھے انداز میں، بڑے اچھے اسلوب میں اس کو سمجھایا ہے. تو الہ کہتے ہیں جس میں پانچ چیزیں موجود ہوں. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ خالق، مالک، حاکم، رب، معبود. یہ پانچ چیزیں جس میں ہوں گی وہ الہ ہو. ہم ترجمہ تو آسانی سے کر لیتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. نہیں ہے کوئی الہ مگر اللہ تبارک و تعالی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ ترجمہ ہم لوگ کر لیتے ہیں، مگر ان چیزوں سے ہم ناواقف ہیں کہ الہ کہتے کسے ہیں. لا الہ الا اللہ جب ہم بولتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لا خالق الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں ہے. لا مالک الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی مالک نہیں ہے. لا حاکم الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی حاکم نہیں ہے. لا رب الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی رب نہیں ہے. لا معبود الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، پس جان لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. ساری کائنات کو چلانے والے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہیں، اسی نے اس کائنات کو وجود بخشا ہے.
ساری مخلوق کو اسی نے وجود بخشا ہے، پہاڑ، سمندر، جمادات، نبادات، حشرات الارض، کیڑے مکوڑے اور بہت سے جو جانور ہیں، ذی روح غیر ذی روح، بہت سی جتنی چیزیں ہیں، ساری چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وجود بخشا ہے، وہی خالق ہیں، وہی مالک ہیں، وہی حاکم ہیں، وہی رب ہیں، وہی معبود ہیں۔ یہ چیز آدمی کے دل میں مستحضر رہنا، تو لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ لا خالق الا اللہ، لا مالک الا اللہ، لا حاکم الا اللہ، لا رب الا اللہ، لا معبود الا اللہ۔ اس کو اعتبارات الوہیت کہتے ہیں، یہ پانچ چیزیں ہیں، اور اس کا ثبوت قرآن سے، قرآن میں ہمیں ملتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے خالق ہیں، خلق الانسان ضعیفا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو کمزور و ناتواں پیدا کیا۔ اللہ خالق کل شیء، اللہ نے ہر شے کو پیدا فرمایا، کائنات میں جتنی اشیاء ہیں سب چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا۔ اور ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی، الذی خلق سبع سماوات طباقا، اللہ کی ذات تو وہ ہے کہ جس نے آسمانوں کو تہ بتہ پیدا فرمایا، ایک کے اوپر ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمائے۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیں، جو خالق ہوتا ہے وہی مالک ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ خالق کوئی اور ہو، مالک کوئی اور ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ جو جس چیز کو پیدا کرنے والا ہوتا ہے وہ تو خالق ہوتا ہی ہے، وہ اس کا مالک بھی ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے خالق ہیں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالی ہمارے مالک ہیں۔ للہ ملک السماوات والارض وما بینہما وما تحت السرا، آسمانوں میں اور زمینوں میں جو کچھ ہے اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے اور جو کچھ مٹی کے نیچے ہے، گیلی مٹی کے نیچے ہے، سب اللہ ہی کے لیے ہیں، اللہ ہی اس کے مالک ہیں۔ وللہ جنود السماوات والارض، آسمان اور زمین کی سلطنت اور اس کا لشکر سب اللہ ہی کے لیے ہے، اللہ ہی اس کے خالق، اللہ ہی اس کے مالک۔ اس کے بعد اور ایک چیز ہے، حاکم، اللہ تبارک و تعالی ہمارے حاکم ہیں، حکم اسی کا چلے گا، کسی اور کا نہیں چلے گا۔ ان الحکم الا للہ، حکم اور فیصلہ تو صرف اللہ تبارک و تعالی کا ہے۔ الیس اللہ باحکم الحاکمین، کیا اللہ تبارک و تعالی کیا سب حاکموں سے بڑھ کر حاکم نہیں ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے حاکم بھی ہیں، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی ہمارے کیا ہیں؟ رب ہیں۔ رب کسے کہتے ہیں؟ ہر طرح کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا جو ہوتا ہے اسے رب کہتے ہیں۔ ہم کیا سمجھتے ہیں؟ رب بول تو پالنے والے کو، پالتا بھی ہے اور ہر قسم کی ضرورتوں کو وہ پورا کرتا ہے، اس لیے اسے رب کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے رب ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا پروردگار ہے۔ ہم نماز میں چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھتے ہیں، سورہ فلق اور سورہ ناس، اس میں ہم کیا کہتے ہیں؟ قل اعوذ برب الفلق، میں صبح کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، پناہ چاہتا ہوں۔ قل اعوذ برب الناس، میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ چاہتا ہوں، پناہ مانگتا ہوں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے رب ہیں، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی ہمارے معبود ہیں۔ ہم کس کی عبادت کرتے ہیں؟ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے معبود ہیں۔ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ تم اس گھر کے پروردگار کی عبادت کرو۔
اور ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، تم اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ موت آ جائے، اس وقت تک تم اللہ کی عبادت کرو. بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُن مِّنَ الشَّاكِرِينَ، اللہ کی عبادت کرو اور شکر کرنے والوں میں سے ہو جاؤ. تو الہ کہتے ہیں جس میں پانچ چیزیں ہوں، خالق ہونا، حاکم ہونا، مالک ہونا، رب ہونا، معبود ہونا، اس کو اعتبارات الوہیت کہتے ہیں. یہ اللہ کے اعتبارات ہیں، ہمارے بھی اعتبارات ہیں، اعتبارات خلق کہتے ہیں اسے. مخلوق کے کیا اعتبارات ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمارے خالق ہیں تو ہم کیا ہیں؟ مخلوق. اللہ نے ہم کو پیدا فرمایا، ساری کائنات کو پیدا فرمایا اور ہمیں اشرف المخلوق بنایا، معزز اور مکرم اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت انسان کو بنایا، تو ہم کیا ہیں؟ مخلوق ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے حاکم ہیں تو ہم کیا ہیں؟ اس کے محکوم ہیں. وہ جو فیصلہ سنائے، وہ جو حکم دے، ہم کو ان کی تابعداری کرنا ہے، اس کے مطابق ہم کو کام کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے مالک ہیں تو ہم اس کے مملوک ہیں. مالک جیسا بولیں گا ہم کو اس کے مطابق عمل کرنا ہے، زندگی کیسے گزارنا، کس طریقے سے کھانا ہے، کس طریقے سے پینا ہے، کس طریقے سے سونا ہے، اور معاشرتی زندگی کیسے گزارنا ہے، اور گھریلو زندگی کیسے گزارنا ہے، خلوت کی زندگی کیسے گزارنا ہے، جلوت کی زندگی کیسے گزارنا ہے، یہ ساری باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں بتلا دی. وہی ہمارا مالک ہے، ہم اس کے مملوک ہیں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے رب ہیں تو ہم اس کے کیا ہیں؟ مربوب ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پال رہے ہیں، ہماری ضرورتوں کو پورا کر رہے ہیں، ہر قسم کی ضرورتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ پورا کر رہے ہیں. اور ایک چیز ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ معبود ہیں، ہم کیا ہیں؟ اس کے بندے ہیں، عبد ہیں، بندے ہیں. اور معبود جیسا بولے گا، جیسا کہے گا، اس کے مطابق بندے کو کرنا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے جنات اور انسان کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں. تو بہرحال آج کی اس مجلس میں بس اتنا ہی کافی ہے کہ کلمہ طیبہ کے پہلے جز کی قدر وضاحت آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی گئی ہے. انشاءاللہ آئندہ مجلس میں محمد الرسول اللہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ذکر محمد الرسول اللہ میں موجود ہے، اس کا تذکرہ بھی ہم انشاءاللہ آئندہ ذکر کی مجلس میں ہم کریں گے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.